اس لیے ساری دنیا کے سارے انسانوں کے سارے مسائل کا حل ایک ہے، وہ کیا ہے؟ توبہ۔ اللہ پکار پکار کے کہہ رہے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اے ایمان والو کہاں جا رہے ہو؟ واپس آ جاؤ۔ توبہ کا معنی ہے واپس آنا، توبہ کرو۔ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا تُوبُوا إِلَى اللَّهِ توبوا الى الله توبة نصوحا، اے ایمان والو سب کے سب سچی پکی توبہ کرو۔ جب تم توبہ کرو گے، پچھلے گناہوں کی مجھ سے معافی مانگو گے تو میں کیا کروں گا؟ استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا۔ بڑا درد ہے ان آخری دو آیتوں میں۔ پہلے اللہ کہہ رہے ہیں معافی کیوں نہیں مانگتے، معافی مانگو نا، معاف کر دوں گا، باغات دوں گا اور نہریں دوں گا، بیٹے دوں گا اور مال دوں گا، سارے مسائل کو حل کروں گا۔ مالکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ میری بات کی تمہارے ہاں کوئی ویلیو ہی نہیں ہے؟ عجیب جملہ ہے نا، یہ دل پار دینے والا ہے۔ مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم میری بات کو اہمیت نہیں دیتے، حالانکہ تم سب کا بنانے والا میں ہوں۔ مالک کی بات کو نہیں لے رہے تم، اپنے خالق کی بات کو تم اہمیت نہیں دے رہے، تو تم کتنے نا سمجھ ہو، کتنے احمق اور بیوقوف ہو۔ مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا الم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله انبتكم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها فيخرجكم اخراجا۔ یہ اللہ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، اپنی بات کی اہمیت سمجھانے کے لیے کہہ رہے ہیں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم میری بات کو اہمیت نہیں دیتے، جبکہ میں تمہارا خالق ہوں، دیکھتے نہیں ہوں؟ میں نے کتنے بڑے آسمان بنائے، سورج بنائے، چاند، سورج بنایا، چاند بنایا، ستارے بنائے، ساری دھرتی کو بنایا اور تمہیں مٹی سے بنایا، اتنا بڑا ہوں میں، پھر بھی تم میری بات کو اہمیت نہیں دیتے۔ پھر جب اگلا مان نہ رہا ہو نا، تو پہلے انسان اپنا تعارف کراتا ہے۔ جب اگلا مان نہ رہا ہو تو انسان پہلے اپنا تعارف کراتا ہے۔ ہمارے ہاں ایک جماعت چل رہی تھی، اس جماعت کی بہت پٹائی کی ایک علاقے والوں نے۔ اس جماعت میں آرمی کا افسر بھی تھا، پولیس آ گئی تو پولیس نے کاروائی کرنا چاہی، لیکن یہ تبلیغ والے کہتے ہیں بھائی جو ہمارے ساتھ جو بھی کرے ہماری طرف سے تو معاف ہے، بس 4 مہینے لگا لے، ہمارے ساتھ جو بھی کرو سب معاف، 4 مہینے لگا لو۔ کمال ہے۔ تو جماعت کی ہوئی پٹائی، اس میں آرمی کا افسر بھی تھا، پولیس نے کاروائی کرنا چاہی تو جماعت کے ساتھی نے اپنا کارڈ نکال کے دکھایا تو ایک دم اس نے سلوٹ مارا۔ جب اگلا مان نہ رہا ہو تو پھر اپنا تعارف کرانا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا۔ اب یہاں سے تعارف شروع ہو رہا ہے، مان نہیں رہے نا، اب آگے تعارف شروع ہو رہا ہے۔ پھر جب تعارف سے بھی نہ مانے تو اپنے احسان یاد دلائے جاتے ہیں، اپنے احسان یاد دلائے جاتے ہیں۔ واللہ جعل لکم الارض بساطا لتسلکوا منہا سبلا فجاجا، وہی تو ہوں میں جنہوں نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا، تمہارے لیے راستے بنائے، ان راستوں پہ چل کے تم زندگیاں گزارتے ہو، یہ میں وہی تو ہوں، اب بھی نہیں مانتے میری تم۔ سبحان اللہ، کاش ہم قرآن پڑھتے، قرآن پڑھتے ہیں وظیفہ سمجھ کے، قرآن کو اللہ کا خط سمجھ کے نہیں پڑھتے۔ اللہ کا خط ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کی باتیں ہیں، یہ سمجھ کے نہیں پڑھتے اللہ کیا کہہ رہا ہے۔ قرآن پڑھا کریں روزانہ، فر فر 2 سپارے پڑھنے سے بہتر ہے سوچ سوچ کے 2 رکوع پڑھ لیا کریں، اور سمجھا کریں میرا رب مجھ سے کیا کہہ رہا ہے۔ ٹھکا ٹھک 2 پارے پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ 2 رکوع ہی پڑھ لیں۔ حافظوں کو نہیں کہہ رہا ہوں، غیر حافظوں کو کہہ رہا ہوں، حافظوں کے لیے تو اپنی منزل پڑھنا ضروری ہے، چاہے فرفری پڑھیں تاکہ بھول نہ جائے۔ توبہ کرو، اللہ کی طرف لوٹو، میں بھی آپ بھی ساری دنیا کے سارے انسان
اللہ کی طرف لوٹیں گے تو مسائل حل ہوں گے، تو پریشانیاں دور ہوں گی، تو اللہ کی طرف سے اچھے حالات پیدا ہوں گے. توبہ کے بغیر اچھے حالات پیدا نہیں ہوں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو کون کون توبہ کرتا ہے؟